كما يليق بجلاله الحمد لله كما يليق بشانه اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين اور ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ اس سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے۔ آج میں آپ کے سامنے جس موضوع پہ بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت اور ہماری ذمہ داریاں۔ ربیع الاول کا مہینہ گزر رہا ہے، اسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوتی ہے اور اسی مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتقال بھی ہوتا ہے۔ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو اپنے لیے آئیڈیل بنانا تھا، لیکن ہم نے اللہ کے نبی کی زندگی کو اپنے لیے آئیڈیل نہیں بنایا۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ربیع الاول کے مہینے میں خوشی کے جشن منا لیتے ہیں، لائٹنگ کرتے ہیں، جھنڈیاں لگاتے ہیں، بازاروں کو، دکانوں کو، گھروں کو روشنی سے بھر دیتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا 1% حصہ بھی اپنی زندگی کے اندر نہیں لے کر آتے۔ یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ اللہ کے نبی کی تعلیمات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو مقصد تھا اس کو ہم بھول جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے تو ارشاد فرمایا تھا کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، کہ مسلمان تو وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ لیکن ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی کی آڑ میں مسلمانوں کو اذیت دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ کے فرامین کا انکار کر رہے ہوتے ہیں، اس کے اوپر عمل نہیں کر رہے ہوتے۔ اس کی مثال میں بھی آپ کو دیتا ہوں کہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ دن کا وقت ہے، رات کا وقت ہے، کیا وقت ہو رہا ہے، قوالیاں، نعتیہ کلام اتنی اونچی آواز میں لگا دیتے ہیں کہ جس کی وجہ سے سارا کا سارا محلہ رات کو آرام کرنے سے قاصر ہے۔ کیا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات تھی کہ اپنے عمل سے دوسروں کو تکلیف پہنچاؤ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دنیا میں آنے پر تمام امت مسلمہ کو خوشی ہے، لیکن کیا ہم یہ خوشی اس انداز میں منائیں گے کہ دوسرے مسلمانوں کو ہم تکلیف پہنچائیں؟ گھروں کے اندر بعض مرتبہ کوئی شخص بیمار بھی ہوتا ہے، بزرگ بھی ہوتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں، رات کو نیند نہیں آتی، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں خوشی کو آڑ بنا کر ساری ساری رات لاؤڈ سپیکر چلا دیتی، پورا کا پورا محلہ، سوسائٹی، ہمارا معاشرہ رات کو سونے سے قاصر ہے۔ تو کیا آپ کے اس عمل سے معاشرے میں محبت پھیل رہی ہے؟ کیا آپ کے اس عمل سے معاشرے کے اندر امن پھیل رہا ہے؟ ہرگز نہیں، آپ نفرت کا بیج بو رہے ہیں۔ خدا را اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ کی ولادت کے اوپر خوشی منائی جائے، لیکن
اس خوشی کے اندر دوسرے مسلمانوں کو اذیت اور تکلیف نہ دی جائے. اور جو ہم نعتیہ کلام اپنے لاؤڈ اسپیکر پہ لگاتے ہیں, گانوں میں اور نعتیہ کلام میں فرق نہیں ہوتا, یہ کون سا عشق رسول ہم کر رہے ہیں, یہ کون سی محبت ہے ہمیں اللہ کے نبی سے. اللہ کے نبی نے تو ارشاد فرمایا تھا کہ جو شخص گانے سنتا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو شخص گانے سنتا ہے کل قیامت کے دن اس کے کان میں جہنم کی آگ ڈالی جائے گی, سیسا پگھلا کر کانوں میں ڈالا جائے گا جو گانے سنتے ہیں. پھر فرمایا الغنا یمیت النفاق فی القلب, کہ گانا تو انسان کے دل میں ایسے نفاق منافقت پیدا کرتا ہے جیسا کہ کھیتی کو پانی, جس طرح کھیتی کو پانی لگایا جائے تو کھیتی دن بدن بڑھتی ہے, ایسے ہی جو شخص گانے سنتا ہے اس کے اندر منافقت دن بدن بڑھتی چلی جاتی ہے. اور آج ہم جو نعتیہ کلام پڑھتے ہیں, جو نعتیہ کلام ہمیں سنایا جاتا ہے اس کے اندر گانے کی آمیزش ہے, گانے کے آلات کی آمیزش کی جاتی ہے. یہ ہم کون سے عشق رسول اجاگر کر رہے ہیں, یہ ہم کون سی محبت رسول کے دعوے دار ہیں. خدا را اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی منائی جائے لیکن اس کی وجہ سے دوسرے مسلمانوں کو اذیت اور تکلیف پہنچانا یہ اللہ کے نبی کی تعلیمات نہیں ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے اوپر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین.